حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ، جانتے ہو شیخ الہند مولانا محمود الحسن صاحب قدس اللہ تعالی سرہ، وہ بیان حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو دعوت دی کانپور میں بیان کرنے کے لیے، بتلانا یہ مقصود تھا حضرت تھانوی رحمۃ اللہ کا کہ وہاں بڑے معقولات کا بڑا چرچا تھا، تو یہ دکھانا چاہتے تھے کہ ہمارے استاد بھی معقولات کے کیسے تھے۔ تو حضرت کا بیان ہو رہا تھا، تو اتنے میں وہ لوگ جو معقولات کے بڑے امام تھے وہ جلسے میں آ کر بیٹھے، تو حضرت شیخ الہند نے اسی وقت بیان کو وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین کہہ کر ختم کر دیا، بیٹھ گئے۔ تو حضرت مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ بڑے پریشان ہوئے کہ بیچ میں وعظ ختم کر دیا، تو پوچھا تو کہا کہ حضرت اب تو وقت آیا تھا بات کرنے کا، یہ لوگ آئے تھے معقولات والے، تو یہ ذرا دیکھتے ہمارے بزرگوں کی باتیں سنتے۔ تو فرمایا کہ ہاں یہی خیال میرے دل میں بھی آ گیا تھا، یہی خیال میرے دل میں بھی آ گیا تھا، اب اگر میں بیان جاری رکھتا تو ان کے دکھانے کے لیے ہوتا، ریاکاری کے لیے ہوتا، اس لیے میں نے بیان ختم کر دیا۔ تو بھائی اصل چیز یہ ہے کہ اخلاص ہو، دل میں اخلاص ہو، جو کام کریں وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر کریں تو اعمال میں وزن پیدا ہو۔